सब टॉपिक नंबर 9 और वो है इंतहाई फजीलत के हामिल शव्वालुल मुकर्रम के 6 रोजे, जिसकी फजीलत अहले सुन्नत की मेन स्ट्रीम की कम अज कम 5 किताबों में और इसके अलावा भी और किताबों में आई है। नंबर 1 सही मुस्लिम, इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक सही मुस्लिम में 2758 हदीस नंबर है और फवाद अब्दुल बाकी की जो तरतीब है उसके मुताबिक 1164 नंबर है, 1164। ये हदीस जामिया तिरमिजी में भी मौजूद है, सुनन नबी दाऊद के अंदर भी मौजूद है, सुनन निसाई के अंदर भी मौजूद है, सुनन इब्ने माजा के अंदर भी मौजूद है, सही इब्ने खुजैमा के अंदर और कई किताबों के अंदर मौजूद है और मिशकात के अंदर भी मौजूद है। इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 2047 मिशकातुल मसाबिह में। सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रदियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रमजान मुबारक के रोजे रखे और उसके बाद शव्वालुल मुकर्रम के 6 रोजे रख ले, यानी यकम शव्वाल को छोड़कर, उस दिन रोजा रखना हराम है, वो आगे अहादीस भी बुखारी और मुस्लिम से आएंगी। बाकी पूरे जो 29 या 28 दिन बचते हैं यकम शव्वाल को छोड़ के, उसमें 6 रोजे रख ले तो गोया काना का सियाम दहर, वो गोया कि ऐसा है जैसा कि वो ऐसा शख्स हो कि जो हमेशा ही रोजे की हालत में रहता है, यानी जो रोजाना रोजा रखे उसकी मानिंद उसको सवाब मिलेगा जो सिर्फ शव्वाल के 6 रोजे रख ले। अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी की एक्सप्लेनेशन में एक हदीस है सही सनद के साथ, सुनन इब्ने माजा में 1715, सुनन दारमी में 1755 और मुस्नद अहमद में 22465, यानी 22,465। ये बड़ी इंटरेस्टिंग हदीस है और इस हदीस को दौरे हाजिर के चारों बड़े मुहद्दिसीन ने सही कहा है। नंबर 1 शेख अलबानी रहिमहुल्लाह ताला, नंबर 2 शेख जुबैर लिज़ई रहिमहुल्लाह ताला, नंबर 3 शेख शुएब अर्नोत रहिमहुल्लाह ताला और नंबर 4 शेख हुसैन सुलैम असद हफिज़हुल्लाह ताला। इन चारों मुहद्दिसीन ने इस हदीस को सही कहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सैयदना सौबान रवायत करते हैं रदियल्लाहु ताला अन्हु कि रमजान मुबारक के 1 महीने के रोजे 10 महीने के रोजों के बराबर है, क्योंकि इस्लाम में एक नेकी के बदले 10 नेकी हैं। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी इस बात की सपोर्ट में सूरतुल अनाम की आयत नंबर 160 भी तिलावत फरमाई। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, मल जाअ बिल हसनति फलहु अशरु अम्सालिहा, जो कोई हमारे हुजूर एक नेकी लेकर आया तो हम उसको 10 गुना करके लौटाएंगे। एक नेकी 10 के बराबर। जैसा कि बुखारी मुस्लिम में आता है कि नमाजें अल्टीमेटली जब 5 रह गई तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि है तो 5 लेकिन सवाब 50 का मिलेगा, 10 गुना। और कुरान में भी आया एक नेकी 10 नेकियों के बराबर। तो अब रमजान मुबारक का 1 महीने के रोजे कितने महीने के रोजों के बराबर हुए? 10 के बराबर। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके बाद जो शव्वाल के 6 रोजे रखे तो वो 2 महीने के बराबर है। क्यों? शव्वाल के जो 6 रोजे हैं जब इनको 10 गुना करेंगे तो कितने रोजे बने? 60। और 60 कितने महीने होते हैं? 2। पूरी मैथमेटिकल कैलकुलेशन है जनाब। ये कहते हैं नहीं 6 रोजों का सवाब किस तरह हो सकता है 10 गुना? ये 10 गुना सवाब है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी मैथमेटिकल इक्वेशन बताई है। फरमाया शव्वाल के 6 रोजे 2 महीनों के बराबर है, क्योंकि 6 मल्टीप्लाइड बाई 10 इज इक्वल टू 60 और 2 महीने जो है वो 60 थे। यानी लगातार 2 महीने 30 के भी तो हो सकते हैं ना, ज्यादा से ज्यादा 30 के ही होंगे, या 29 या 30। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साथ ही फरमाया, यूं ये पूरे साल के रोजे बन गए। यानी 6 रोजे रखने से 10 गुना सवाब। 10 महीने के रोजों को रमजान के 1 महीने ने कवर किया और बाकी इन 6 रोजों ने बाकी के 2 महीनों को कवर किया। ये पूरे साल के रोजे बन गए अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेहनत कम और अजर ज्यादा। इससे बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी उस फजीलत को हासिल करने के लिए जो सही बुखारी और सही मुस्लिम में मुत्तफकुन अलैह हदीस है, सेम इसी फजीलत के ऊपर। और मिशकात में उसका नंबर है 2054 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हर महीने में 3 रोजे रख ले, हर महीने 3 रोजे, तो साल में कितने हुए? 36। और 36 को 10 से ज़रब दे तो 360, यानी 355 का होता है ना। तो वो भी गोया ऐसा है कि जैसा कि वो सौमुद्दहर यानी हमेशा के रोजे रखने वाला है। हर महीने में 3 रोजे, 12 दिए 36, 36 को 10 से ज़रब दे 360, यानी रोजाना गोया कि उसने रोजा रखना है। तो हर महीने में 3 रोजे रख के भी पूरे साल के रोजों का सवाब है। और ये आपको रोजे कितने रखने पड़ेंगे? 36। और दूसरी तरफ सिर्फ शव्वाल के 6 रोजे एक ही महीने के अंदर रख लें, पूरा साल कोई भी नफली रोजा ना रखें, तब भी पूरे साल के रोजों का सवाब है। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दी अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सी व ज़िनत अर्शिही व मिदाद कलिमाती, अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा
सुबहान अल्लाह बुकरतम वासीला, ये अल्लाह की रहमत का ज़ुहूर है। और आप उस हदीस को याद कर लें जो बुखारी और सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है, रहमत इलाही से रिलेटेड। सही मुस्लिम में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 6913 और मिशकात में है 2301, जो हमारे ब्लू कार्ड सुबह शाम के अज़कार वाले कार्ड के ऊपर भी है कि सैयदा जवेरिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा व सलामुल्लाह अलैहा, हमारी माँ, अब वो फजर की नमाज से लेकर इशराक तक मुसलसल मुसल्ले पर बैठकर इबादत कर रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ लाए और आपने फरमाया कि तुम सुबह से अभी तक अज़कार में मशगूल हो, और मैंने घर में दाखिल होने के बाद 4 कलिमात 3 दफा पढ़ लिए हैं। 4 कलिमात को 3 दफा पढ़ा है और मुझे उससे ज्यादा सवाब मिल गया है जितना तुम फजर से लेकर इशराक तक बैठी हुई हो। ये सही मुस्लिम में, कोई स्टोरी बुक नहीं, सही मुस्लिम 6913 और मिशकात में 2301। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो 4 कलिमात क्या है? सुबहानल्लाहि व बिहम्दी, इसके साथ सुबहानल्लाहि व बिहम्दी अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़िनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। ये 4 कलिमात सुबहानल्लाहि व बिहम्दी के साथ ये 3 दफा जो पढ़ ले, उसको फजर से लेकर इशराक तक मुसलसल बैठकर इबादत करने का सवाब है। ये बड़ी नेमत है। जाहिर है कि अल्लाह को भी पता है कि सारे ही कोई उम्मत वेले नहीं है, लोग मसरूफ भी हैं, लोगों ने अपने कारोबार जिंदगी भी करने हैं, लोगों ने अपनी जॉब्स पे भी जाना है, हर बंदे की अपनी अपनी मसरूफियात है। फिर दोनों ऑप्शन रख दिए गए हैं। एक वो लोग हैं जो वाकई दीन से जो खा रहे हैं, उनका तो काम है कि वो फजर से लेकर इशराक तक मस्जिद में बैठे, लोगों को मसाइल बताएं, उलमा, वो भी नहीं बैठते तो और किसने बैठना है। बाकी जो अवामुन नास है, जिन्होंने बेचारों ने दिन के वक्त मजदूरी करनी है, बाकी उन्होंने अपने मामलात को लेकर चलना है, उनके लिए आसानियां है कि वो ये सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़िनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही पढ़ लें। जो दोनों करना चाहता है चौपड़ियां नाले 2-2 जरूर करे, इशराक तक बैठे भी नवाफिल भी पढ़े और ये भी पढ़ ले, तो डबल डबल सवाब है इंशाअल्लाह। मेरे भाइयों, ये शव्वालुल मुकर्रम के जो 6 रोजे हैं, इनकी जो फजीलत पे हदीस सही मुस्लिम की हमने डिस्कस की, जो अहले सुन्नत की मेन स्ट्रीम की कुतुब सित्ता में से बुखारी को छोड़कर बाकी 5 की 5 किताबों में है। सही मुस्लिम, जामिया तिर्मिज़ी, सुनन अबी दाऊद, सुनन निसाई, सुनन इब्न माजा, इसके अलावा भी और किताबों के अंदर। लेकिन इसी हदीस के ना पहुंचने की वजह से इमाम मालिक रहमहुल्लाह ताला ने शव्वाल के 6 रोजों का इनकार किया है। और अल-मुअत्ता इमाम मालिक के अंदर उन्होंने किताबुस सियाम जो चैप्टर है रोजों वाला, उसमें सेकंड लास्ट उनका अपना कौल मौजूद है। ज़ाहिर सनद की जरूरत नहीं, अपनी किताब में उनका अपना कौल है कि ये शव्वाल के जो 6 रोजे हैं, ये मैंने अहले मदीना में किसी को रखते हुए नहीं पाया, और मैं इसकी किसी असल को नहीं समझता, और मैं इसको मकरूह समझता। बाकी मालिकियों ने फिर इमाम मालिक का भी रद्द किया जुर्रत करके। इमाम इब्न अब्दुल बर ने अल इस्तिज़कार के अंदर और बाकी किताबों के अंदर मिलता है, उन्होंने खुद इमाम मालिक का रद्द किया, अपने इमाम का। और फिर रद्द ज़ाहिर है बड़े एहतराम के दायरे में वो करते हैं ना, वो फिर तावील करते हैं ताकि बुजुर्ग भी बच जाएं और हमारी बात भी रह जाए। वो कहते हैं नहीं नहीं नहीं, इमाम मालिक जो कहते थे वो असल में रोजों को मकरूह नहीं कहते थे, वो इसलिए कहते थे कहीं कोई रमजान की तरह इन रोजों को भी फर्ज ना समझ ले। देखे कोने को कभी गल काट लेनी। हालांकि बिल्कुल अल-मुअत्ता इमाम मालिक ने क्लियर कट, इमाम मालिक की जो लैंग्वेज है वो बता रही है कि वो इन रोजों को मकरूह समझते थे, और ये कोई ऐब वाली बात नहीं है, उन तक हदीस नहीं पहुंची हुई थी। हम यही तो कहते हैं कि बड़े बड़े असहाब तक हदीसें नहीं पहुंची हैं, तो इमाम मालिक या इमाम हनीफा रहिमहुमुल्लाह वो किस खेत की मूली है एज कंपेयर टू सहाबा कराम रिज़वान के। बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, बुखारी में 1926, सही मुस्लिम में पूरी डिटेल है 2589 कॉन्टिन्यूस नंबरिंग के मुताबिक। और मैं पिछले लेक्चर्स में डिस्कस भी कर चुका कि सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद 30 साल तक फतवा देते थे कि जुनबी शख्स बगैर गुस्ल उतारे रोजा नहीं रख सकता। फिर अम्मा आयशा ने जब उनको मसला समझाया कि भाई नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपनी बीवियों के साथ सोहबत करते थे और फजर का वक्त दाखिल होने के बाद गुस्ल उतारा करते थे, और आप रोजा भी रख लिया करते थे इसी हालत में, तो हजरत अबू हुरैरा खामोश हो गए, उन्होंने रुजू कर लिया। अब कोई कहे जी अबू हुरैरा तक हदीस कैसे नहीं पहुंच सकती, वो तो इतनी अहादीस जमा करने वाले और ज़ख़ीरा अहादीस में सबसे बड़े रावी हैं अहादीस के। भाई अगर इमाम अबू हुरैरा से कोई हदीस छुपी रह सकती है, तो इमाम हनीफा और इमाम मालिक किस खेत की मूली है एज कंपेयर टू इमाम अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहि सलाम। मैं अपने साथ कंपेयर नहीं कर रहा, मैं पाई इन्हां दी जुतियां दी खाक दे बराबर भी नहीं, ठीक है ना जी। वो फौरन वो जुमलों को पकड़ना शुरू कर देते हैं। मैं अपने साथ तो कंपैरिजन नहीं कर रहा, मैंने तो कोई दावा ही नहीं किया, मैं कंपैरिजन करवा रहा हूँ सहाबा कराम के साथ, तो इनको भी गलती लग सकती। वैसे तो कहते हैं जनाब गलती लग सकती है, मासूम नहीं मानते, लेकिन जब हम को गलती निकालें तो फौरन ही
انڈائریکٹلی मासूमियत क्लेम करना शुरू कर देते। तो इमाम मालिक का भी कॉल किस हवाले से बिल्कुल मरदूद है, सही अहदीस की रोशनी में, सहाबा कराम के फतावा की रोशनी में। और इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह की तरफ भी एक मंसूब कॉल उनकी तमाम फिका की बुनियादी किताबों के अंदर, चाहे वो फतावा आलमगीरी हो, अलमोता इमाम मोहम्मद हो, हिदाया हो, बाकी किताबों में तवातुर के साथ इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह ताला का कॉल भी मिलता है कि वो शवाल के 6 रोजों को मकरू और बिदअत समझते थे, सही नहीं समझते थे। और जाहिर है कि जब वो सही नहीं समझते थे तो पीछे उनके रूहानी औलाद भी मौजूद है जो उनकी गलतियों का दिफा करेगी, चाहे उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही अहादीस का इनकार करना पड़े, उनको कोई शर्म और हया नहीं आएगी। वो वैसे तो कहेंगे नहीं जी नहीं, हम तो इमामों को नबी के नीचे ही मानते हैं, लेकिन जब नबी वर्सेस कोई इमाम आ जाता है, इमाम का कॉल जो उनके बुजुर्गों ने नकल किया हुआ है, वो फिर कहते हैं नहीं जी नहीं, हमारे इमाम को कैसे गलती लग सकती है। उनसे पूछें अगर हजरत अबू हुरैरा को गलती लग सकती है, इमाम अबू हुरैरा को गलती लग सकती है, तो इमाम अबू हनीफा और इमाम मालिक रहिमहुमुल्लाह अजमईन व अलैहिमुस्सलाम उनको गलती नहीं लग सकती? लग सकती। ये जर वली साहब बड़े मशहूर हैं अजीब व गरीब ऊट पटांग बातें करने पर, और ये वही मुफ्ती साहब हैं जिनकी जब मैंने क्लास ली थी फिलबदी, तो वो वीडियो जो है वो लाखों तक नहीं पहुंची है, वो मिलियंस ऑफ पीपल तक पहुंची है, मिलियंस ऑफ पीपल विद इन 1 वीक। जो अब्दुस्तार खान ईदी साहब के ऊपर उन्होंने कमेंट्स पास किए थे, उसके जवाब पे आप बल्कि लिखे ना अब्दुस्तार ईदी, मुफ्ती जर वली और इंजीनियर मोहम्मद मिर्जा, या वो अब्दुस्तार ईदी या मुफ्ती जर वली लिखे तो नाल इंजीनियर सब पहले ही खुल जाएंगे, क्योंकि वो क्लिप ही कितने लोगों ने देखा हुआ है यूट्यूब के ऊपर, फिर और कई और चैनल्स के ऊपर भी वो अपलोड किया गया, व्हाट्सएप के जरिए लाखों लोगों तक वो अल्हम्दुलिल्लाह क्लिप पहुंचा, वो वायरल वीडियो थी। तो ये वही मुफ्ती जर वली साहब हैं। आज इंशाल्लाह उनके लिए एक और तोहफा है इंशाल्लाह ताला। उन्होंने बकायदा शव्वालुल मुकर्रम के 6 रोजों के खिलाफ पूरी किताब लिखी है, अंदाजा करें। अहदीस के खिलाफ किताब लिखी है, नबी अलैहिस्सलाम के खिलाफ किताब लिखी है दूसरे मानों में, और वो है ये मेरे भाइयों किताब। ये जरा इनको दिखाएं जी, ये किताब मैंने ढूंढ ही ली है। वैसे तो ये मजहूल लोग होते हैं, इनकी किताबें इस तरह ना तो पब्लिक खरीद के पढ़ती है, ना इनकी कोई वर्थ होती है, बड़ी मुश्किल से बार इसकी एक पूरी जो है वो कॉपी मैंने हासिल कर ली है। ये वाला पेज दिखाइएगा जी, ये वाला, ये किताब है मुफ्ती जर वली साहब की किताब, अहसनुल मकाल फी कराहियती सियामी सित्तति शव्वाल। वो कहते हैं ये बड़ा ही बेहतरीन रिसर्च पेपर है, अहसनुल मकाल, ऐसी कहना रिसर्च पेपर, रिसर्च पेपर दी जेड़ी है ना, समझो अरबी, अहसनुल मकाल, बड़ी ही अच्छा मकाला है, ये रिसर्च पेपर है, चंगा काम कीता है। फी कराहियती सियामी सित्तति शव्वाल, इस कराहत के ऊपर के शव्वाल के 6 रोजे रखना ये मकरूह है। जनाब ये रिसर्च पेपर लिखा है, अहदीस के खिलाफ रिसर्च पेपर लिखा है, और कहते हैं जी ये बड़ा अच्छा रिसर्च पेपर है। और इस रिसर्च पेपर की जो टेक्निकल डिस्कशन है ऊट पटांग किस्म की, उसमें मैं 3 घंटे बोल सकता हूँ, लेकिन टाइम नहीं है। ऑलरेडी मेरे शेख ने, मेरे उस्ताद ने, शेख जुबैर लिज़ई रहमहुल्लाह ताला अल मुतवफ़ा 1435 हिजरी, उन्होंने बकायदा इस तकलीदी मौलवी साहब का रद्द किया है अपने मकालात की जिल्द 2 सफा नंबर 322 से लेकर 328 तक। ये इन सफात के ऊपर मुफ्ती जर वली साहब का जो इसमें उन्होंने छुड़ुल्ले छोड़ी हुई है ना, उनका उन्होंने इल्मी गिरफ्त की है, लेकिन कुछ छुड़ुल्ले हैं जो उनको उन्होंने छोड़ दिया है। असल में उन छुड़ुल्लों को पकड़ना चाहिए था। मैं वो 3 छुड़ुल्ले ना पकड़ के इंशाअल्लाह ताला भी आपको मैं इन मुफ्ती साहब का इल्मी लेवल आपको बताता हूँ इंशाअल्लाह ताला। तो ये पूरी किताब का पोस्टमार्टम हो सकता है, लेकिन मैंने वो किसी बंदे को चेक करने के लिए ना वो मोटी मोटी बातें कर दी तो उसकी पता चल जाएगी इसने छुड़ुल्ले कौन सी छोड़ी हुई है। ये वो बातें जो शेख जुबैर साहब ने डिस्कस नहीं की अपने मकालात की जिल्द के अंदर, लेकिन मैं इंशाअल्लाह ताला इनको डिस्कस करूंगा। ये पहला रेफरेंस सफा नंबर 28 पे इसी किताब की उन्होंने जो एक बहुत बड़ी शेड्यूल मारी है। मेरा ख्याल है हमारे लेक्चर में बैठने वाला हर शख्स इस शेड्यूल का जवाब दे सकता है। ये जरा हाईलाइट करें जी, ये जो मैंने हाईलाइटर फेरा हुआ है जिसके ऊपर, ये जनाब मुफ्ती जर वली साहब ने अपनी किताब जो है अहसनुल मकाल फी कराहियती सियामी सित्तति शव्वाल के पेज नंबर 28 के ऊपर एक शेड्यूल छोड़ी है। मैं शेड्यूल इसलिए कह रहा हूं कि कोई इल्मी बात नहीं थी, मैं इंशाअल्लाह ताला इसका जवाब देता हूं। ये इस पे लिखते हैं कि वाज़ेह रहे कि सियामुद्दहर की सही और सरी रवायत में मुमानियत आई है, चुनाचे सही मुस्लिम की उन्होंने एक हदीस नकल कर दी। वाज़ेह रहे कि सवाब के लिए हमेशा ऐसे अमाल जिक्र किए जाते हैं जो शरअन महमूद हों। वो कहते हैं कि जी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हमेशा रोजा रखने की मुमानियत की है, लिहाजा अगर सही मुस्लिम की हदीस में शवाल के 6 रोजों की ये फजीलत आई है कि गोया कि वो हमेशा रोजा रखने वाला है, तो अहदीस में तो हमेशा रोजा रखने को गलत कहा गया है।
یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے کسی عمل کی ایسی فضیلت بتائیں جو اس چیز کے خلاف ہو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود منع فرمائی ہوئی ہے؟ تو کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ روزہ رکھنے سے منع فرمایا، لہٰذا شوال کے 6 روزے رکھنے پر ہمیشہ روزوں کا ثواب ملنا، یہ کہتے ہیں لاجیکلی غلط ہے۔ وہ کہتے ہیں فضیلت تو ہمیشہ اس کام کی ہوتی ہے جو نیکی کا کام ہو، جب ہمیشہ روزہ رکھنا نیکی کا کام ہی نہیں ہے تو اس کی فضیلت کیسی؟ آن دا فیس آف آرگومنٹ بات تو بڑی صحیح ہے، لیکن چھوڑیے جو انہوں نے حدیث لکھی ہے نا اس کی سپورٹ میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ جو ہے وہ روزہ رکھنے سے منع فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث، اور یہ حدیث مشکات کے اندر بھی آپ کو روزوں والے چیپٹر میں، نفلی روزوں والے چیپٹر میں مل جائے گی، پچھلے لیکچر میں بیان بھی کر چکا ہوں، اور یہ شوال کے 6 روزوں والی جو حدیث ہے اس کے اندر بھی یہ موجود ہے، یہ الفاظ موجود ہے۔ شوال کے جو 6 روزے ہیں جن کی حدیث کا نمبر میں پہلے بتا چکا ہوں، صحیح مسلم کی جو حدیث نمبر 2758 اس کے اندر بھی موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ شوال کے 6 روزے رکھنے والا گویا کہ پورے سال کے روزے رکھنے والے کی طرح ہے۔ اور صحیح مسلم میں یہ حدیث موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روزانہ روزہ رکھنے سے منع فرمایا، اور فرمایا کہ اگر تم نے روزہ ہی رکھنا ہے روزانہ تو اس کی بجائے تم مہینے میں 3 روزے رکھ لیا کرو، تو گویا کہ تمہیں پورے سال کے روزوں کا ثواب مل جائے گا۔ تو اس میں بھی الفاظ ہے کہ ہمیشہ روزہ رکھنے کا ثواب ملے گا، یعنی جو مہینے میں 3 روزے رکھ لے ایام 20 کے 13 14 15 یا اس کے علاوہ بھی 3 رکھ سکتا ہے پورے مہینے میں سکیٹرڈ، میں پچھلے لیکچرز میں ڈسکس کر چکا ہوں، تو گویا وہ پورے سال کے روزے رکھنے کے مترادف ہے۔ تو یہ حدیث انہوں نے پوری نہیں نقل کی۔ عبداللہ بن عمر بن عاص کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزانہ روزہ رکھنے سے منع کیا تھا، اور ساتھ ہی فرمایا کہ اگر تم مہینے میں 3 روزے رکھ لو، اور مسلم میں یہ الفاظ ہیں یا ایک دن چھوڑ کر ایک دن روزہ رکھ لو، یعنی روزانہ رکھو، ایک دن چھوڑ کر ایک دن روزہ رکھ لو، تو گویا تمہیں پورے سال کے روزے کا ثواب ملے گا۔ تو اسی میں فضیلت موجود تھی۔ اب یہ کتنی بےایمانی کی ہے اس نے کہ آدھے الفاظ نقل کیے ہیں مفتی زر ولی نے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزانہ روزہ رکھنے سے منع فرمایا ہے، جبکہ اسی حدیث کے اندر الفاظ موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا عبداللہ بن عمر بن عاص سے کہا کہ اگر تو نے روزہ رکھنا ہی ہے نا تو بجائے روزانہ روزہ رکھنے کے تو مہینے میں 3 روزے رکھ لے، یا ایک روزہ رکھ ایک دن چھوڑ، ایک دن روزہ رکھ ایک دن چھوڑ، تو یہ داودی روزے ہو جائیں گے۔ اور یہ اسی طریقے سے ہے گویا کہ تو نے پورے سال کے روزے رکھے۔ لو جی جناب، یہ حدیث بھی میں نے ڈھونڈ لی ہے مشکات کے اندر، گفتگو کے اندر ہی، اور اس میں یہ الفاظ موجود ہیں، اور یہ حدیث صرف صحیح مسلم میں نہیں ہے، یہ بخاری میں بھی موجود ہے، اور یہ حدیث صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، اور مشکات میں اس کا نمبر ہے 2054۔ میں آپ کو مشکات سے دکھانے لگا ہوں۔ یہ جو اس نے ظلم کیا نا کہ جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا ہمیشہ روزہ رکھنے سے منع فرمایا ہے، تو یہ الفاظ بھی موجود ہیں کہ جس شخص نے مہینے میں 3 روزے رکھے اس نے گویا پورے سال کے روزے رکھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اینڈ پہ اجازت بھی دے دی روزانہ روزہ نہ رکھا جائے لیکن ایک دن چھوڑ کے ایک دن۔ یہ ذرا ہائی لائٹ کر دیں جی کیمرے میں، چونکہ علماء کرام نے بھی دیکھنا ہے اور علماء کرائم نے بھی دیکھنا ہے، مجرم علماء نے بھی اور عزت والے علماء نے بھی یہ میرا کلپ انشاءاللہ دیکھنا ہے، علماء پرائم نے بھی اور علماء کرائم نے بھی۔ یہ والا پیج جہاں پہ یہ انگلی ہے اس میں آپ کو ریڈ لائنیں بھی کچھ انڈر لائن نظر آ رہی ہوں گی، یہ مشکات سے میں آپ کو یہ حدیث ڈائریکٹلی دکھا رہا ہوں۔ یہ حدیث متفق علیہ حدیث ہے بخاری اور مسلم میں، اور اسی پیج کے اینڈ پہ فٹ نوٹ کے اوپر بخاری اور مسلم کا نمبر بھی لکھا ہوا ہے۔ پیج کے اینڈ پہ وہ والا نمبر بھی ہائی لائٹ کرتے ہیں آپ، یہ لائن لگ کے اینڈ کے اوپر فٹ نوٹ کے اوپر تخریج بھی کی ہوئی ہوتی ہے، شیخ زبیر علی رحمہ اللہ تعالیٰ نے کی ہے۔ مشکات میں یہ حدیث موجود ہے، بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے۔ اس میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پوری حدیث ہے جو مفتی زر ولی صاحب نے آدھی حدیث لکھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزانہ روزہ رکھنے سے، ہمیشہ کے روزے رکھنے سے منع فرمایا، اور آگے یہ بھی فرمایا کہ اگر تم ایک دن چھوڑ کے ایک دن روزہ رکھ لو یا مہینے میں 3 روزے رکھ لو تو گویا تم ہمیشہ کے روزے رکھو گے۔ تو اس نے یہ جو شرول چھوڑی تھی کہ ہمیشہ کے روزہ رکھنے کی فضیلت ہو ہی نہیں سکتی، تو ہے آدھی حدیث لکھی، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض۔ علماء یہود کا کردار ادا کرتے ہیں ایسے علماء جو آدھی بات قرآن و حدیث سے پیش کرتے ہیں، کتاب کے کچھ حصے پر ایمان لاتے ہو کچھ کو چھوڑ دیتے۔ بخاری اور مسلم میں حدیث ہے میری امت میں وہی خرابیاں پیدا ہوں گی جس طرح کے اگلے لوگوں میں یہود و نصارہ میں پیدا ہوئی تھی، قدم بقدم بالش بر بالش، حتیٰ کہ ان میں سے کوئی گوہ کے سوراخ میں داخل ہوا، میری امت بھی وہی کام کرے گی۔ صحابہ نے پوچھا یہ اگلے لوگوں سے مراد کون ہے؟ کیا یہود و نصارہ؟ آپ نے فرمایا وہ لوگ نہیں تو اور کون لوگ مراد ہے؟ پھر قرآن میں تو سورہ توبہ میں کیٹاگوریکل مینشن ہوا آیت نمبر 31 میں، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ۔ یہود و نصارہ نے اپنے علماء اور اپنے بزرگوں کو اللہ کو چھوڑ کر اپنا رب مان لیا ہوا تھا۔
یہاں پر انہوں نے امام حنیفہ اور امام مالک رحمہ اللہ تعالیٰ کو اپنا رب مان لیا، اس میں امام مالک اور امام حنیفہ کا کوئی قصور نہیں ہے۔ آج اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کرسچن نے ڈیوینٹی کلیم کی ہے تو ہم حضرت عیسیٰ کو تو کوئی کنڈیم نہیں کرتے، نعوذ باللہ من ذالک۔ حضرت عیسیٰ تو ان کو خود لتر مارے۔ آج امام مالک امام ابو حنیفہ زندہ ہوتے ہیں، ان تک یہ حدیثیں پہنچ چکی ہوتی تو ان کو خود جوتیاں مارتے ہیں کہ تم ہماری طرف سے غلط وکالت کیوں کر رہے ہو، نبی علیہ السلام کے مقابلے میں ہمیں کھڑا کر رہے ہو، وہ خود مخالفت کر دیتے۔ تو یہ جناب ایک شڈول میں نے آپ کو دکھا دی، یہ مفتی زر ولی صاحب نے جو ایک دلیل اس میں جو ہے وہ باندھی تھی، اور مشکات میں یہ نمبر 2054 ریفرنس نمبر 2 اسی کتاب کا، یہ جو انہوں نے ریسرچ پیپر جناب ریسرچ پیپر دے ریسرچ میں اللہ بچائے جی اس طرح دی سب ریسرچ کو لوں۔ یہ جناب ایک اور شڈول ماری ہے انہوں نے صفحہ نمبر 39 کے اوپر، یہ بھی ذرا ہائی لائٹ میں نے کی ہوئی ہے، یہ بھی ذرا دکھا دیں جی کیمرے میں۔ یعنی وہ دلیل یہ بنا رہے ہیں کہ جی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ امام مالک اور امام حنیفہ ان روزوں کو نہیں مان رہے اور باقی امت کو روزے پتہ چل گئے۔ اندازہ کریں اللہ دے بندے ہو، انہاں دو امامہ نے ٹھیکہ لیا ہوا سی اسلام دا، نعوذ باللہ من ذالک، کہ ان تک جو دین پہنچے گا وہی دین ہوگا اور ان کے بعد کسی اور تک صحیح بات نہیں پہنچ سکتی، جبکہ کمیونیکیشن کے ذرائع بھی اتنے عام نہیں تھے اس وقت۔ آج والا معاملہ تو نہیں آپ تک وہ حدیث پہنچی ہے تو آپ ٹیکسٹ کر دیں اور میں میرے جیسے بندے فیس بک پہ چڑھا کے لاکھوں لوگوں تک بات پہنچا دیں، وہ آج والا دور تو نہیں تھا۔ تو یہ لکھتے ہیں اہل علم کو ٹھنڈے دل سے اس پر بھی غور کرنا چاہیے، صفحہ نمبر 39 پہ 39 پہ، جب امام مالک شوال کے 6 روزوں کو بدعت قرار دے رہے ہیں اور امام حنیفہ سے نقول صحیحہ کے ساتھ کراہت منقول ہے، تو آخر اس مستحب کا کیا درجہ رہ جاتا ہے؟ او مولانا صاحب درجہ رہ جاتا ہے، تہاڈی جعلی ڈگری کا کوئی درجہ نہیں رہ جاتا۔ جدو امام ابو ہریرہ تک حدیث نہیں پہنچتی اور وہ 30 سال تک یہ فتویٰ دیتے ہیں کہ جنبی شخص بغیر غسل اتارے روزہ نہیں رکھ سکتا، ان کو اگر امام ابو ہریرہ کو غلطی لگ جاتی ہے تو امام مالک اور امام حنیفہ کو غلطی نہیں لگ سکتی۔ میں نے بخاری اور مسلم سے بتایا نا، صحیح بخاری میں 1926 اور مسلم میں 2589 کہ حضرت ابو ہریرہ 30 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد بھی فتویٰ دیتے تھے کہ جس پر غسل فرض ہو جب تک غسل اتار نہ لے وہ روزہ نہیں رکھ سکتا۔ پھر اما عائشہ نے بتایا کہ نبی علیہ السلام تو جنبی ہوتے تھے اپنی بیویوں کے ساتھ ازدواجی تعلق قائم کرنے کی وجہ سے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم طلوع فجر کے بعد غسل اتارتے تھے اور روزہ بھی رکھ لیا کرتے تھے۔ اندازہ کریں، یعنی جنبی ہونے کا مطلب ہے ان کو پتا ہوتا تھا میں جنبی ہوں، اس کے باوجود آپ غسل ڈیلے کر دیتے تھے۔ یہ احتلام والا چکر نہیں ہے، اس میں تو وہ تو اس سے بھی ورس کنڈیشن ہے اس اعتبار سے، اس میں تو ویسے ہی زیادہ ہونی چاہیے۔ اس میں تو آپ کو پتا ہوتا تھا مجھ پہ غسل فرض ہے، تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس حال میں طلوع فجر کرتے کہ آپ جنبی ہوتے اور آپ روزہ رکھ لیا کرتے۔ الحمدللہ۔ تیسری شڈول دیکھیں، یہ آحسن المقال فی کراہیت صیام ستۃ شوال۔ یہ آج چھوٹے چھوٹے مینڈک جو ہے نا مارکیٹ میں نکلے ہوئے ہیں اور کہتے ہیں نہیں جی امام حنیفہ نے تو کبھی مکروہ نہیں اس کو کہا۔ اب یہ مینڈک اتنے چھوٹے ہیں، میں ان کے نام بھی لینا جو ہے نا وہ سمجھتا ہوں کہ ان کو مشہور کرنے والی بات ہے۔ اور پائی اپنے بزرگوں کو جاؤ وڈیاں کو جا کے پوچھو اللہ دے بندے ہو کہ کیا یہ تواتر کے ساتھ نقل ہوئی ہیں ان سے فقہ حنفی کتابوں سے، اور اگر یہ کتابیں جعلی ہیں تو پوری فقہ ہی جعلی ہے پھر، ٹھیک ہے نا جی، انہی کتابوں کے اوپر چلنا ہے۔ یہ آپ 46 نمبر پیج کے اوپر ذرا آپ ان کی دلیل سنیں تو آپ حیران ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ دلیل کیا ہے ہماری، یہ پیج نمبر 46 پہ میں نے ہائی لائٹ کی ہے۔ یہ مفتی زر ولی صاحب کی جو کتاب ہے احسن المقال فی کراہیت صیام ستۃ شوال، بڑا بہترین ریسرچ پیپر اس بات کے اوپر کہ شوال کے 6 روزے رکھنا مکروہ ہے۔ بڑا یہ پیڑا قسم دی ریسرچ پیپر لکھا ہے، اے احسن المقال ہوئی ہے بدعت حسنہ، یہ والا حسن ہے۔ تو اس میں یہ لکھتے ہیں صفحہ نمبر 46 پہ، نیز محی الدین ابن عربی جو اولیاء اللہ کے سرخیل اور سید الطائفہ ہیں، وہ کہنا دلیل ہے کہ بزرگوں نے کہہ دیتا ہے، اور بزرگ بھی کوئی سب تو کنٹروورشل بزرگ اس امت محی الدین ابن عربی، جس کے حوالے سے بڑے بڑے شرکی عقائد بھی فتوحات مکیہ کے اندر موجود ہیں، اور یہ انہوں نے شیخ صاحب کی جو عبارت بھی نقل کی ہے فتوحات مکیہ سے کی ہے۔ یہ وہ کہتے ہیں کہ جب محی الدین ابن عربی جو اولیاء اللہ، خالی اولیاء لکھ دیں تو ٹھیک سی، اولیاء اللہ تو اللہ نو پتا ہے، صحابہ کرام تو بات کسی کے لیے اب ڈیفینیٹلی اولیاء اللہ تو بس حسن ظن ہی ہو سکتا ہے آپ کا، کیونکہ بریلویوں کے اولیاء اللہ جو ہے وہ اولیاء الشیاطین ہیں، دیوبندیوں کے جو اولیاء اللہ ہیں وہ بریلویوں کے شیاطین کے اولیاء ہیں، تو یہ من دون ہی اولیاء ہے، اللہ کو چھوڑ کے اور اولیاء۔ تو بہرحال یہ چونکہ انہوں نے لکھا ہے جو اولیاء اللہ کے سرخیل اور سید الطائفہ ہیں وہ بھی اس حدیث کو منکر اور ضعیف فرما چکے ہیں۔ ماشاءاللہ جی، انہاں دی کیڑی حیثیت، کڈا بڑا کو محدث ہے گیا اللہ دے بندے ہو، 6 صدی دے اندر ایک صوفی آیا ہے، اونوں کہنا چونکہ اونے کہہ دیتا ہے، یعنی گویا کہ امام بخاری امام مسلم نے کہہ دیا ہے، گویا کہ وہ ضعیف فرما چکے ہیں، گویا علماء اور اولیاء کا ان روایات کے ترک پر اتفاق ہو گیا۔ وہ کہندے لو جی اے مجمع البحرین ہو گیا، جس طرح سے کہندے نا سنی شیعہ کا اتفاق ہو گیا، وہ کہندے دیکھو جی علماء دا بھی اتفاق ہو گیا، یعنی امام مالک امام حنیفہ، کیونکہ ان کو اولیاء نہیں وہ مانتے، ان کو علماء ہی کہیں گے وہ،
ان کے لیے تو اولیاء تو اس قسم کے لوگ ہوں گے نا جو ان الحق کہیں یا وہ وحدت الوجود کی رانگ انٹرپریٹیشن کو صحیح سمجھتے ہو، تو کہتے ہیں وہ اس پہ علماء اور اولیاء کا ان روایات کے ترک پر اتفاق معلوم ہو رہا ہے جو اس کے استحباب کی بجائے کراہیت کا قرینہ ہے۔ واللہ اعلم، شکر ہے اینڈ واللہ اعلم کہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ بالکل جی، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ تسی کوڑ مارا ہے، بالکل کوڑ مارا ہے جی، بالکل اللہ بہتر جانتا ہے۔ یہ جناب میں نے جو ہے اس کا پوسٹ مارٹم کر دیا، باقی جو ہے وہ کسی کو گھول کے تو کوئی چیز نہیں پلائی جا سکتی، ہم صرف دلائل کے ساتھ جو ہے وہ چیزوں کو واضح کرتے ہیں۔ اور شوال کے 6 روزوں کے حوالے سے یہ بھی بات یاد رکھیں کہ عید کے بعد یہ 6 روزے کسی بھی وقت رکھے جا سکتے ہیں، یہ ضروری نہیں۔ بعض لوگوں نے کہا جی ایک روزہ جڑا نا جی عید تو فوراً بعد رکھ لو، باقی 5 جس ٹائم مرضی رکھ لو، بالکل کوئی ایسی بات نہیں۔ شوال کے پورے مہینے میں یہ 6 روزے رکھنے، ایون جو ایام 20 کے روزے ہیں ان میں بھی بخاری مسلم میں ہے کہ 13 14 15 کے علاوہ بھی پورے مہینے کے اندر کسی بھی وقت 3 روزے رکھے جا سکتے۔ اور اسی طریقے سے میرا تو مشورہ اس حوالے سے یہ ہے کہ رمضان مبارک کے فوراً بعد عید کا دن چھوڑ کے 2 شوال سے یہ روزے شروع کر دیے جائے تو بڑی آسانی ہے، کیونکہ انسان کی جو مشینری ہے نا وہ رننگ میں آئی ہوتی ہے، رننگ ہو چکی ہوتی ہے۔ اب دیکھیں آج کل روزے زیادہ ٹف ہیں پہلے اور دوسرے روزوں سے کمپیئر کریں، کیونکہ اب جون کا تقریباً یہ آپ سمجھ لیں مڈ اینڈ ہو چکا ہے، آج 21 جون ہے، کل سب سے لمبا دن ہے 22 جون سال کا، لیکن آپ دیکھیں کہ آپ کو بالکل یعنی فیل ہی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ 21 رمضان مبارک ہے، جون کی تو آج 17 ہے، کل 18 جون ہے، تو 22 رمضان مبارک بنے گا، آپ کو فیل ہی نہیں ہوتا، حالانکہ شروع کے 2-4 روزے انسان کو لگ پتا جاتا ہے کیونکہ روٹین سیٹ ہوتے ہیں۔ اب اتنی روٹین ہے کہ یاد ہی نہیں ہوتا کہ یار پیاس بھی لگ رہی ہے، کوئی سوچے نا روزہ ہے تو پھر پتا چلتا ہے۔ تو اسی طریقے سے یہ شوال کا ایک دن جب گزر جائے یکم شوال، ساتھ ہی آپ یہ شوال کے 6 روزے شروع کر دیں تو رکھنے آسان ہو جائیں گے۔ باقی اگر ساتھ نہیں بھی رکھ رہے جس ٹائم مرضی رکھیں۔ اور بعض جو مریض ہیں اور مسافر ہیں اور بعض عورتیں ہیں جن کے مخصوص ایام کی وجہ سے رمضان کے 6-7 روزے گزر گئے، وہ پھر یہ کرتی ہیں جی شوال کے 6 روزے تو رکھنا ہی نہیں نا، انہاں وچ اسی قضا دی نیت بھی کر لینے ہیں، یہ بھی لوگ کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی ہم رمضان کے روزوں کی قضا دے رہے ہیں اور ساتھ ہی ایک ہی روزے کے اندر ڈبل نیت کر لیں گے۔ وہ کہتے ہیں جی جتنی نیتیں کریں گے اتنا ثواب ملے گا، بالکل غلط بات ہے۔ جو الگ چیز ہے وہ الگ ہی ہے میرے بھائی، آپ کے روٹی کھانے سے میرا پیٹ نہیں بھرنا، میری روٹی کھانے سے آپ کا پیٹ نہیں بھرنا، لہٰذا وہ جو 6 روزے ہیں جو کسی عورت کے چھوٹ گئے وہ الگ سے ہیں، یہ شوال کے 6 روزے الگ سے رکھنے ہوں گے، اس کا ایکویلنٹ نہیں بنیں گے۔ اور بعض لوگوں نے تو یہاں تک بھی مشہور کر دیا ہے کہ جس نے شوال کا کے 6 روزے ایک دفعہ رکھ لیے پھر پوری زندگی اس پہ فرض ہو جائیں گے، یہ بھی مشہور تھے، بڑی بڑی شڈولنا چل رہی ہیں۔ وہ کہتا ہے جی ایک بار جنہیں رکھ لیا نا انہیں پھر ہمیشہ ہی رکھنے، کوئی نفلی عبادت ہے وہ ہمیشہ کیسے واجب ہو سکتی؟ تو میں اس کانٹیکسٹ میں آخری بات کروں کہ یہ میں نے جتنا غصہ نکالا ہے یہ فقہ حنفی کے ان علماء پر نکالا ہے جو صحیح احادیث کی موجودگی میں ان روزوں کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ جن محدثین تک یہ احادیث نہیں پہنچی وہ اللہ تعالیٰ کے حضور معجور ہیں، اور میجارٹی فقہ حنفی اور فقہ مالکی کے لوگ 99% میں کہوں گا، اور عوام تو 100%، علماء بھی 99% یہ روزے رکھتی ہے۔ یعنی میں خود 31 سال تک حنفی رہا ہوں، مجھے نہیں یاد پڑتا کہ بالغ ہونے سے لے کر 31 سال کی عمر تک، اور پھر اب الحمدللہ میری 40 سال ہونے والی ہے، تو میں نے کبھی یہ روزے چھوڑے ہوں۔ ہم حنفی تھے، کٹر حنفی تھے بریلوی، لیکن روزے رکھا کرتے تھے۔ تو شوال کے 6 روزے، بلکہ یہاں پہ ہمارے جیلم میں جو وہ کالے دے والے پیر ہیں اور ان کی وہ گدی تو وہاں سے کوٹلی سے چلی ہوئی ہے، وہ بڑے پیر صاحب فوت ہو چکے ہیں، ان کے بارے میں یہ بات مشہور تھی، میں ابھی خود بھی ان کو جا کے ملا کہ وہ عید صرف اس کو ملا کرتے تھے جو شوال کے 6 روزے رکھ کے آتا تھا۔ تو انہوں نے عید کی ملنے کا دن رکھا ہوا تھا 7 شوال کو یا 8 شوال کو، یعنی وہ کہتے تھے کنزیکٹیو 7 روزے رکھ کر پھر آگے مجھے عید میں، حالانکہ وہ کٹر حنفی بریلوی۔ تو یعنی یہ جو فقہ حنفی بھی چند ایک لوگ ہیں جنہوں نے یہ جرت کیا حدیث کا انکار کرنے کی، باقی جس طریقے سے مدینہ شریف کو باقی حنفیوں نے حرم مان لیا، خدا حمزہ بریلوی صاحب نے باقاعدہ امام حنیفہ سے اختلاف کیا فتاوی رضویہ میں، اور ان کا میں مدینے کو حرم مانتا ہوں، بلکہ انہوں نے پوری نعت دکھی، حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبے کا کعبہ دیکھو۔ تو یہ اسی طریقے سے اور کئی ایک مسائل ہیں جس کے اندر انہوں نے اپنے مطلب امام کے اقوال کو چھوڑا ہے۔ یہ شوال کے 6 روزوں کے معاملے میں بھی ضد نہیں کرنی چاہیے، میں اینڈ پہ ریکویسٹ کروں گا۔ باقی میں نے اگر کوئی ہارش ورڈز استعمال کیے ہیں تو میں بار بار الفاظ استعمال کرتا ہوں کہ ان مولویوں نے میری مجھ کو نہیں کھولی پائی، انہوں نے میری بحث نہیں کھولی ہے، میری کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے، لیکن جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرے گا تو ہم تو صرف زبان کی تلوار استعمال کر رہے ہیں۔ سیدنا عمر زندہ ہوتے تو سیدھا نیام جو تلوار کر دے، ان مولویوں نے گاٹے لاندے جو احادیث کے یہ مذاق اس طریقے سے پھوڑاتے ہیں۔